ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو وفاقی گھرو وزارت پاراں لاہور کے مختلف علائقن میں انٹرنیٹ بند کرن جو حکم دنو ویو گھرو وزارت طرفا پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے خط لکھی انٹرنیٹ بند کرن کی ہدایت کی ہے گھرو وزارت پاراں لاہور کے علاقے سمن آباد نواں کوٹ میں انٹرنیٹ سروس بند کرن کی ہدایت کی ہے ان کے علاوہ گلشن راوی اقبال ٹاؤن میں بھی فوری طور پر انٹرنیٹ بند کرن کی سفارش کی گئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com